آیت کی وضاحت خالی میرے اوپر مشکل ہو جائے. صحابی کہہ رہا ہے کوئی آیت مجھے سمجھ میں نہ آئے, اور پھر مجھے پتا چلے ان من یفتح علی برد الغواد, اگر مجھے پتا چل جائے اس آیت کی وضاحت کرنے والا, اس آیت کی تفسیر کرنے والا, اس آیت کی تشریح کرنے والا بلکہ غواد میں موجود ہے تو میں مدینہ سے بلکہ غواد تک سفر کروں گا, بلکہ غواد یمن کے کونے کو کہا جاتا ہے, اتنا دور میں سفر کرتا. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین, اما بعد, لقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجید والفرقان الحمید, فاعلم انه لا اله الا الله جامع ترمذی اور مشکل الاثار میں امام طحاوی رحمہ اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ذکر کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو کان الایمان بالذریہ لتناولہ برجال من ہؤلاء. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت نے آنے والے لوگوں کی تعریف کی ہے کہ میری امت میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے, اگر ایمان سریا ستارے پر بھی ہوگا تو میری امت کے لوگ علم سے, دین سے, ایمان سے اتنی محبت کرتے ہوں گے, اگر علم اور ایمان اتنا دور ہوگا تو میری امت کے لوگ محنت کر کے, مشقت کر کے, کوشش کر کے, جد و جہد کر کے سریا ستارے پر پہنچ کر بھی علم اور ایمان کو سیکھیں گے. اس حدیث میں اگر آپ غور کریں تو دو بنیادی باتیں ہمیں سمجھ میں آتی ہیں. ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت میں جو لوگ علم کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں, اصول علم کا جذبہ رکھتے ہیں, ان کی تعریف کی ہے کہ اصول علم کے لیے لوگ بڑے بڑے سفر کریں گے, بڑی بڑی کوششیں کریں گے, بڑی بڑی محنتیں کریں گے. پھر آپ دیکھیں سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے, آپ نے فرمایا کہ لو اشرقت علی آیت, اگر قرآن کی کوئی ایک آیت میں جانتا ہوں, آیت کا ترجمہ مجھے آتا ہے, آیت کی وضاحت خالی میرے اوپر مشکل ہو جائے. صحابی کہہ رہا ہے کوئی آیت مجھے سمجھ میں نہ آئے, اور پھر مجھے پتا چلے
ان من يفتح على برد الغواد، اگر مجھے پتا چل جائے اس آیت کی وضاحت کرنے والا، اس آیت کی تفسیر کرنے والا، اس آیت کی تشریح کرنے والا بلکہ غواد میں موجود ہے تو میں مدینہ سے بلکہ غواد تک سفر کروں گا، بلکہ غواد یمن کے کونے کو کہا جاتا ہے، اتنا دور میں سفر کرتا ایک آیت کی تشریح وضاحت اور سمجھنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا، میری امت میں ایسے لوگ آئیں گے اگر علم سریا ستارے پر ہوگا اتنا دور ہوگا، میری امت کے لوگ مشقت لے کر کے سفر کر کے محنت لے کر کے اس علم کو حاصل کرنے کے لیے جائیں گے، جیسے ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ صحیح بخاری کے اندر عامر بن الشعبی رحمہ اللہ چوٹی کے محدث چوٹی کے امام ایک نئے شاگرد کو حدیث بیان کر رہے تھے اور ساتھ میں فرما رہے تھے اپنے رہا بغیر شعر او بیٹا یہ حدیث ان سے لے لو، بغیر محنت کے بغیر مشقت کے آپ پر کوئی سفری مشکلات نہیں آئی، یہ حدیث ان سے لے لو۔ اس کے بعد آپ شامی رہی وہ اللہ فرماتے ہیں بیٹا وہ میرے شاگرد اس سے بھی چھوٹی حدیث اگر ہمیں پتا چلتی ہم یمن کے اندر ہوتے، پتا چلتی اس سے بھی چھوٹی حدیث مدینہ کے اندر کسی صحابی کے پاس ہے جن رات سفر کر کے مہینوں کا سفر کر کے ہم اس سے چھوٹی حدیث حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے سچ بتایا میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے، ایسے لوگ آئیں گے جن کو علم سے اتنا پیار ہوگا، جن کو ایمان سے اتنا پیار ہوگا، جن کو دین سے اتنی محبت ہوگی، ایک ایک حدیث کے لیے مہینوں کا سفر کر کے مشقتیں برداشت کر کے علم کے لیے دور دور کے سفر کریں گے۔ اللہ اللہ اس حدیث میں دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آج لوگ دین سے دور جہاد کی بنیاد پر آج لوگ کیا کہتے ہیں، یہ علماء عجیب ہے، دنیا جانے چار پر پہنچی ہے اور ابھی تک یہ لوگ لوگوں کو قضائے حاضر کے مسائل سمجھا رہے ہیں۔ میرے بھائی ذرا غور کریں، قیامت والے دن اللہ رب العالمین آپ سے یہ سوال نہیں کرے گا آپ نے کہاں پر گئے یا نہیں گئے، اللہ رب العالمین آپ سے نہیں پوچھے گا آپ کہاں پر پہنچے نہیں پوچھے، اللہ رب العالمین آپ سے یہ نہیں پوچھے گا ہاں ہاں قضائے حاجت کا جب امر آئے اللہ رب العالمین پوچھے گا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام السلام کا دو قبر والوں سے گزر ہو رہا تھا، انہما لیعذبان، دونوں کو عذاب ہو رہا ہے، وجہ کیا ہے، ایک جبل خور تھا دوسرا پیشاب کی چھینٹو سے نہیں بچتا تھا، قضائے حاجت کہ تھوڑی سی بھی لاپرواہی پر اللہ کا عذاب آ سکتا ہے، اللہ پوچھ سکتا ہے، بتاؤ قضائے حاجت کیا تھا، قضائے حاجت اگر کوئی بندہ سیکھ رہے تو دین سیکھ رہے، یہاں پر اگر کمی ہوئی یہاں پر اگر لاپرواہی اللہ رب العالمین پوچھے گا لاپرواہی کی وجہ سے عذاب بھی آئے گا، کہنے کا مقصد یہ ہے اللہ رب العالمین ہمارے دلوں میں صحیح طرح دین کی محبت علم کی محبت علم سے تعلق علماء سے تعلق دین اور دیندار سے تعلق جوڑے رکھے اور اللہ رب العالمین اس دین
پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.